इमरान खान को जज दिलावर ने क्यों नहीं सुना? तोशाखाना के केस के ऊपर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल का शदीद गुस्सा, तहरीक इंसाफ की बड़ी कामयाबी, जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी ने क्या कहा और आज इमरान खान से जेल में कौन मिलने जा रहा है? भारत चांद पर पहुंच गया और पाकिस्तान के किस तरह के हालात हैं? मरियम नवाज शरीफ साहिबा लंबे अरसे के बाद बोली, लेकिन दुख में है, किस बात के ऊपर दुख है? आज के इस अहम एपिसोड में इन नुकात के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। पहले सेशन जज ने जैसे कैसे फैसला सुनाया सबको इल्म है। हाई कोर्ट का जज पेचेस लगते थे, उसको मोशन लग रहे थे, पेट खराब था, टाल मटोल कर रहे थे। पहले 13 दिन डिले किया, अब फिर से 2 हफ्ते मांग रहे थे, दोबारा से 3-4 दिन केस को डिले किया। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज जब तोशाखाना केस के हवाले से समाअत शुरू हुई, पहला दिन था, तो उस समाअत के अंदर जहां पे जो वकील हैं इमरान खान साहब के, उन्होंने बड़ी अच्छी बहस की। वहीं पे जो 2 चीफ जस्टिस हैं, उमर अता बंदयाल साहब और जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी ने बड़ी हैरत का इजहार किया। वो ये था कि सबसे पहले तो जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी ने कहा कि ये जज हमायूं दिलावर को रोका भी था, कहा भी था, और जिस तरीके से ये जो फैसला सुनाया गया, क्या आप लोग मुझे बता सकते हैं कि कभी पाकिस्तान की और दुनिया की तारीख में कभी ऐसे फैसला हुआ कि जिसमें जो मुद्दई है जो मोक्कल है उसको सुना ही ना जाए और हमारे रोकने के बावजूद वन साइडेड फैसला आ जाए? अभी तो साबित करना था कि ये जो पोस्टें थी फेसबुक वाली, ये हमायूं दिलावर जो हैं उनका फेसबुक पेज था, नहीं था, क्या था, इन्होंने लगाई, क्यों नहीं लगाई, कैसे ये चीज़ें सामने आई, और हमायूं दिलावर क्यों इमरान खान के ख़िलाफ़ थे और क्यों इनके ख़िलाफ़ पोस्टें लगाते रहे, और जिस तरह का फ़ैसला सेशन जज ने दिया, ये तो किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है। और इसके ऊपर कल दोबारा से बहस होगी। और वहीं पे जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने ये कहा कि इमरान खान को ना सुना जाना, इसके ऊपर जस्टिस उमर अता बंदयाल ने गुस्से का इजहार किया। कल समाअत भी करेंगे और प्लस ये कहा कि हम इस केस को बखूबी देख रहे हैं और इसके हवाले से जल्द फैसला होगा और डेली बेसिस के ऊपर इसकी समाअत होगी। और सबसे बड़ी चीज़ यह है कि इसमें तहरीक इंसाफ की कामयाबी ये है कि वकला को भी इजाज़तनामा दिया गया कि आप जब चाहे जाके अटक जेल में इमरान खान से मिलें। और इसके साथ ये है कि कल भी इसकी समाअत होगी बरोज़ जुमेरात, और इसकी समाअत के दौरान ये लग रहा है कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जो इमरान खान जेल में हैं, जिस तोशाखाना केस की वजह से हैं, ये सारा केस उड़ जाएगा। इसमें उनको जो सज़ा हुई है वो माफ़ नहीं कहना चाहिए, वो ख़त्म हो जाएगी सरे से। फिर उसके बाद ये देखना होगा कि जब बड़ी अदालत जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी और उमर अता बंदयाल बतौर चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट कोई फ़ैसला देंगे, तो क्या इमरान खान को रिहाई मिलेगी, जेल में सहूलियात मिलेंगी, जेल से कहीं मुंतकिली होगी, जेल से बाहर आ जाएंगे, या कि इस बार भी जो जजेस हैं उनके किसी हुक्म को नहीं माना जाएगा? वक्त आन पहुंचा है कि जिस अदलिया से उम्मीदें हैं, जो अदलिया सुप्रीम कोर्ट है, वो यकजा हो, बेंच बने, फैसला दिया जाए, उस फैसले की रोशनी में जो है वो इम्प्लीमेंट करवाने की कोशिश की जाए और वकला एक्टिव हों। और वकला के साथ अवाम अगर खड़ी हो गई तो पाकिस्तान की तारीख में जैसे भट्टो साहब के साथ, नवाज शरीफ साहब के साथ और बाकी लोगों के साथ चीज़ें, और अब इमरान खान के साथ जो कुछ जिन लोगों की माँ के ऊपर हो रहा है, ये सिर्फ पाकिस्तानी अदलिया, वकला और पाकिस्तान के अवाम जो हैं, अल्लाह की ज़ात के बाद वो इन चीज़ों को रोक सकते हैं और इस खिलवाड़ और इस गोरख धंधा को सुलझा सकते हैं। ताहम आज का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम रहा, और इससे कबल भी इमरान खान साहब ने जेल से कुछ चीज़ों को साइन करके भेजा कि ये जो जस्टिस आमिर फारूक हैं, जिनका पेट ख़राब रहता है, ये हमारा केस न सुने, इनके ऊपर अदम एतमाद करते हैं। जुडिशल कौंसिल एक होती है, वो फैसला करे, इस जज को हटा दे, क्योंकि ये जज सब तो बीमार रहते हैं, पता नहीं क्या खाते हैं, इनका पेट ख़राब है। माज़रत के साथ, ये पहले तो सियासतदान बीमार होते थे, और जो मुलज़िम है इमरान खान को बीमार होना चाहिए था कि जेल में जहर दे दिया गया, मेरी सेहत ख़राब है, मुझे यहाँ से निकालो, इंग्लैंड भेज दो। ये जज खुद बीमार हो रहे हैं और घर के ऊपर बैठे रहते हैं, और अदालत में भी आ जाएं तो मसरूफ़ टीवी लॉन्च में बैठ के टीवी देखते हैं, चाय पीते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, तवज्जो ही नहीं देते। तो ब्लैकमेल हुए हैं, मजबूर हैं, लाचार हैं, पाबंद हैं, किसी और के अपनी मर्ज़ी से बात नहीं कर सकते। आप देखते हैं कि कल क्या होना है,
اور آج عمران خان صاحب سے جیل میں کون ملے گا، یہ بھی بہت بڑی خبر ہے۔ چیف جسٹس نے حکم دیا، عدالت نے کہہ دیا، انہوں نے اجازت نامہ دیا کہ آپ مل سکتے ہیں عمران خان سے، اور آج لطیف کھوسہ اور بابر ایوان جو ہیں عمران خان صاحب کے وکیل، وہ اٹک جیل میں عمران خان سے ملاقات کریں گے۔ جب ملاقات ہوگی تو اس کے بعد وہ میڈیا سے بھی بات کریں گے، آج ہی ملیں گے، وہ کیا اپڈیٹ ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ لیکن عمران خان صاحب سے لطیف کھوسہ کی ملاقات کا ہونا اور ڈاکٹر بابر ایوان دونوں کا بطور وکیل، یہ بھی ایک بڑی کامیابی ہے۔ اور سپریم کورٹ اب دیکھتے ہیں کہ کسی کے خوف میں آئیں گے، کسی بلیک میلنگ میں آئیں گے، یا جس طرح کی انہوں نے ریمارکس دی اور جیسے وہ غصے میں تھے اور انہوں نے کہا کہ یہ غلط فیصلہ ہوا، سب کو پتہ ہے غلط فیصلہ ہوا۔ یہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے بھی ثاقب نثار نے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے کے اوپر فیصلہ دیا تھا، اور ثاقب نثار نے جو معافیاں مانگی تھی بذریعہ اسحاق ڈار صاحب نواز شریف صاحب سے، مجھے ذاتی طور پہ ان چیزوں کا علم ہے، اور 12 مرتبہ انہوں نے معافی مانگی، آڈیو نوٹ میں، ان رائٹنگ میسج میں، کال کرنے کی کوشش کی، الگ بات ہے انہوں نے اس طرح سے اتنی لفٹ نہیں کروائی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ میرے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، میں مجبور ہوں، میں لاچار ہوں۔ تو اسی طرح سے آج عمران خان کے خلاف بھی، چونکہ اس وقت سپریم کورٹ کے جج تو ایسا نہیں کرنا چاہتے تھے، تو انہوں نے سب سے چھوٹی عدالت سیشن کورٹ کا وہ جج اس کا انتخاب کیا جو عمران خان سے ذاتی بغض و عناد رکھتا تھا۔ تو چیزیں ایک جیسی ہو رہی ہیں، وقت اور ہے، حالات اور طرح کے ہیں، لیکن اب سپریم کورٹ چونکہ بڑی عدالت ہے، اور دیکھتے ہیں یہ کیا کرتی ہے۔ اور اس کے ساتھ دیکھیے کہ بھارت چاند پر پہنچ گیا، اور بٹگرام کا جو علاقہ تھا وہاں پہ ایک ایئر لفٹ میں پھنسے ہوئے لوگوں کو ہم نہیں نکال سکے، پورا دن پیٹرول جلا دیا، اور اس کے بعد اب عام جو 2 نوجوان تھے ان کو اجازت دی گئی، جب رات کا اندھیرا ہوا انٹرنیشنل میڈیا ان چیزوں کو دکھاتا رہا کہ اب آپ جائیے، ہم ناکام ہو چکے ہیں، ہمارے بس سے یہ بات باہر ہے، اور پورا دن ہیلی کاپٹر کو اوپر چڑھا کے اور نیچے، اگر وہ ویڈیو بھی دیکھیں تو اس سے تو بہتر مقامی لوگوں نے کام کیا، معذرت کے ساتھ ایک چیز دیکھی ہے اس کے اوپر کہنا پڑے گا کہ آپ لوگ ناکام ہوئے، ایک بندے کو آپ نے ریسکیو کیا اور باقیوں کو ان لوگوں نے جان بچائی، اور ایک تماشا لگا رہا۔ بھارت کیسے چاند پہ پہنچا ہے آپ کو پتہ ہونا چاہیے، دیکھنے اور سننے والے ناظرین اور سامعین کو، کہ انہوں نے ایک تجربہ کیا اسپیس کے اوپر، یعنی کہ خلا میں، یعنی کہ چاند کے اوپر کسی کو بھیجنا تھا۔ اگلے 8 سے 10 گھنٹے میں آج بھارت جو ہے ان کا بندہ چاند کے اوپر پہنچ جائے گا، اور وہ باضابطہ طور کے اوپر چاند پہ کمندیں ڈال دیں گے، اور ہم ٹھہرے جیل کے اندر لوگوں کو تننے کے لیے، رکھنے کے لیے۔ ہم لوگوں کو پکڑ سکتے ہیں، لوگوں کو بچا نہیں سکتے۔ اس ملک کے آئین کے ساتھ ہم کھلواڑ کر سکتے ہیں، ہم صدر کے دستخط خود کروا سکتے ہیں، ہم ہزاروں لوگوں کو اور خواتین کو جیل کے اندر رکھ سکتے ہیں، ہم ان کو ننگا کر سکتے ہیں، ہم ججوں کی ریسٹ ہاؤس گیسٹ ہاؤس سے گندی اور ننگی ویڈیو بنا سکتے ہیں، ہم جناب سمگلنگ کر سکتے ہیں، ہم اس طرح کے کام کرنے میں بڑے ماہر ہیں، ہمیں پتہ ہوتا ہے حملہ ہوگا، ہمارے پاس رپورٹس ہوتی ہیں انٹیلیجنس کی، لیکن آج تک ایک حملے کو ہم روک نہیں سکے، اور لوگوں کو کھانے کو آٹا نہیں مل رہا، چیزیں کچھ ہو نہیں رہی، ملک کے اندر انصاف نہیں ہے، معاشی حالات ہمارے بدتر ہیں، ہم پتہ نہیں کون سا نشہ کرتے ہیں مدہوشی کے عالم میں، نہ ملک کی فکر، نہ قوم کی فکر، نہ قبر کی فکر، نہ آخرت کی فکر، لگیں اپنی جو طاقت ہے اس کا استعمال کرتے ہوئے اس قوم کے ساتھ کھلواڑ کرنے کے اوپر، اور آخر کب تک چیزیں ہوں گی۔ لیکن پڑوسی ملک بھارت سے سیکھ لیجئے، وہ پہنچ گئے آج چاند پہ، اور آپ ایک ایئر لفٹ سے لوگوں کو نیچے نہیں اتار سکے، یہ ہماری حالت ہے۔ پھر کتابوں میں ٹھیک لکھا گیا ہے تمام جنگوں کے بارے میں، تمام حالات کے بارے میں کہ کیا کچھ ہوتا رہا۔ مریم نواز شریف صاحبہ لمبے عرصے کے بعد بولی ہیں، پتہ نہیں کیوں خاموش تھی، اور بولی ہیں، اور دکھ میں ہیں، اور بڑے صدمے میں ہیں کہ آج ہمیں بڑا دکھ ہوا۔ جس طرح کی جو ریمارکس ہیں چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور مظاہر علی نقوی نے دیے جو عمران خان کے حق میں، دکھ اس لیے ہے چونکہ ان کے ابا کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی، لیکن وہ جج اور تھے۔ دکھ ان کے اوپر کیجئے جس جنرل فیض اور جنرل باجوہ نے آپ کے والد کے ساتھ یہ سارے کھلواڑ کیے، آپ کو جیل کے اندر سے گرفتار کروایا، کیوں نہیں ان کا نام لیتی ہے؟ ججوں کے اوپر دکھ اور افسوس نہیں کریں، جن کی آج آپ نے پیروں کی بیعت کی اور آپ ان کی مرید بن چکی ہیں، ان کے ساتھ اختلاف رکھیے، ان کے نام لیجئے۔ نہ تو اس وقت کے جج برے تھے، نہ آج کے جج برے ہیں۔ کیوں؟ ججوں کو بھی کہا گیا تھا اگر اتنے برے ہوتے تو بعد میں سزا دینے کے بعد ثاقب نثار معافی نہ مانگتے۔ تمام سیاستدان آج بھی اکٹھے ہو جائیں،
ان ظالموں کا جب تک آپ اکٹھے نہیں ہوں گے آپ مقابلہ نہیں کر سکتے، اور ججوں کو دوش دینے کے بجائے اصل لوگوں کا نام لیں، اخلاقی جرت پیدا کریں، اور آج کے دور میں پیپلز پارٹی، نون لیگ، پی ٹی آئی، جماعت اسلامی، عام پاکستان کے عوام کو بھی پتہ ہے یہ سارے کھلواڑ کون کرتا ہے، کس کی ماں کے اوپر یہ چیزیں ہوتی ہیں، اور اصل لوگوں کا نام لیں، جرت پیدا کریں، ووٹ کو عزت دینے کی بات کریں، جیسے عمران خان حقیقی آزادی کی بات کرتا ہے، آزاد ہو جائیں، پھر یہ سیاست ہوتی رہے گی، چیزیں ہوتی رہیں گی، ورنہ اب تو آپ کو پنجاب بھی نہیں ملے گا۔ اب یہ پرانا دقیانوسی سیاسی نظام جو تھا وہ کامیاب نہیں ہو پائے گا، اور آپ کے دکھ میں ہم برابر کے شریک ہیں مریم نواز شریف صاحبہ، لیکن ایسے نہیں چلے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اس سے اگلے ایپیسوڈ میں نہایت اہم خبروں کے ساتھ پھر آپ سے ملیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔